الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صلوات الله عليه وسلم. ایک مرتبہ اور بلیم ترسل. برادران عزیز، سورہ مبارکہ فصلت کی 30ویں آیت، جس میں راہ خدا پر استقامت کا درس دیا گیا ہے، ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. یہ عظیم الشان آیت، جس میں ہر کلمہ گو سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ اگر وہ اپنے قول پر، کلمہ توحید پر استقامت کے ساتھ قائم رہے تو اس پر فرشتے نازل ہوتے ہیں. ذرا شرف تو دیکھیے، اعزاز تو دیکھیے، کیا اعزاز ہے، کیا شرف ہے، کیا کرامت ہے. میں نے حیدرآباد میں غالباً یہ جملہ کہا تھا، اور کراچی میں بھی کہا تھا، اور اس وقت پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ انسان ہیں، انسان اشرف المخلوقات ہے، فرشتے اصولاً آپ سے افضل نہیں ہیں. ملائکہ اور فرشتے تو آپ کی خدمت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. آپ کی خدمت کے لیے پیدا، آپ کو اپنا یہ اعزاز معلوم نہیں ہے. بہت سی باتیں جو آپ کو حاصل ہیں مگر آپ کو معلوم نہیں ہیں. اسی لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی نادانی سے نکلیں، دانائی کی طرف آئیں. اسلام دین فطرت ہے اور اس کی بنیاد علم پر رکھی گئی. علم پر اسی لیے اس کی بنیاد رکھی گئی کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو معلوم نہیں ہیں جبکہ وہ آپ کو حاصل ہیں.
آپ تمام حضرات جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے، ظاہر ہے کہ یہ جو گفتگویں ہوتی ہیں، اگر یہ گفتگویں ہماری اور آپ کی عملی زندگی سے مربوط نہ ہوں تو پھر گفتگو کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ وہ اصول استقامت کے خلاف ہے، اصول استقامت ہے اس کے خلاف ہے۔ ہماری زندگی اگر ہمارے قول سے مربوط نہ ہو تو استقامت کہاں باقی رہی؟ جو بھی مجلسیں ہوتی ہیں، جو بھی گفتگویں ہوتی ہیں، ان گفتگووں سے ہماری عملی زندگی کو اور نکھرنا چاہیے اور سنورنا چاہیے۔ سب سے بڑا پیغام جو اس منبر سے مسلسل دیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ ایک انسان کو جہالت کی تاریکی میں زندگی نہیں بسر کرنی چاہیے۔ بہت بڑا پیغام ہے یہ، جہالت کی تاریکی میں زندگی بسر نہیں کرنا چاہیے۔ علم کی روشنی ہی انسان کو سرفرازیوں تک پہنچا سکتی ہے، علم کی روشنی ہی انسان کو متحد بھی کر سکتی ہے۔ یہ جہالت ہے جو تفرقے ڈالتی ہے، تفرقہ یعنی بھٹکنا، بھٹکتا وہ ہے جسے راستہ معلوم ہے، بھٹکتا وہ ہے جسے راستہ معلوم نہ ہو، یا راستہ معلوم ہو نظریاتی طور پر، عملاً معلوم نہ ہو، شناخت نہ ہو، راہ گم ہو جائے تو کارواں بھٹکتا ہے، راہ معلوم ہو تو کبھی کارواں نہیں بھٹکتا۔ اس لیے سب سے زیادہ زور جو دیا گیا وہ علم پر دیا گیا۔ مشہور حدیث ہے، معروف حدیث ہے، دن و رات سنتے رہتے ہیں آپ، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اطلب العلم من المهد الى اللحد، علم حاصل کرو گہوارے سے لے کر گور تک، آغوش مادر سے لے کر آغوش قبر تک، مسلسل علم حاصل کرو۔ کس کا حکم ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اس کا حکم ہے، اس رسول خاتم کا حکم ہے، جس کو خود دعا جب اس کے رب نے تعلیم فرمائی تو یہ تعلیم فرمائی کہ کہو قل رب زدنی علما، اے حبیب آپ کہیے کہ پروردگار میرا علم بڑھاتا رہ، مسلسل میرے علم میں اضافہ فرما۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے حبیب کو، اپنے محبوب کو، بلکہ محبوب ترین فرد کو، اس کو جسے شہر علم بنایا، اس کو یہ دعا تعلیم فرمائی کہ کہتے رہیے رب زدنی علما۔ اللہ، ذرا غور فرما رہے ہیں، یہ دعا کس کو تلقین فرمائی گئی، کس کو تعلیم فرمائی گئی؟ جو شہر علم ہے، جو شہر علم ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ کہیں رب زدنی علما۔ جب ہم فضائل پڑھتے ہیں تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ نبی میں شان الوہیت پیدا کر دیتے ہیں، یہ امام میں شان الوہیت پیدا کر دیتے ہیں۔ دیکھیے، الوہیت کا مقام اپنی جگہ محفوظ ہے، بندگی کا مقام اپنی جگہ محفوظ ہے۔ نبی شہر علم ہوتے ہوئے بھی رب کی بارگاہ میں کہہ رہا ہے رب زدنی علما، یہیں سے معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کا علم متناہی ہے، اس کا لا متناہی۔ Allah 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 Allah
متناہی ہے اس کا علم لا متناہی ہے، ان کی قدرت متناہی ہے اس کی قدرت لا متناہی ہے، اس کے باوجود جب کہ ان کا علم متناہی ہے ان کی قدرت متناہی ہے اس کے باوجود عام انسان کے مقابلے میں اتنی زیادہ ہے کہ وہ ہمارے مقابلے میں نامتناہی ہے، صلوات پڑھ دیجئے محمد اللہ. یہ ہے تفاوت، یہ ہے فرق، یہ ہے فاصلہ. وہ رب کے مقابلے میں متناہی ہیں مگر ہمارے مقابلے میں نامتناہی. اب نہ کہیے گا کہ وہ ہمارے جیسے ہیں، اسی اعتبار سے نہ کہیے گا. اور جب ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے ہرگز نہیں ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم انہیں رب کہتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم انہیں معبود بنا دیتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان میں الوہیت کی شان پیدا کر دیتے ہیں. الوہیت کا دامن قدس بہت بلند ہے، بہت بلند ہے. اب اس کی شعری تعبیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہو یا ائمہ اطہار کے سلسلے میں، مجھے بے اختیار ایک شعر یاد آ گیا جو غالب کا شعر ہے. کہتے ہیں بہت ہے پایے گردے رہے حسین بلند، بہت ہے پایے گردے رہے حسین بلند، بقدر فہم ہے گر کیمیا کہیں اس کو. ان کا پایا بہت بلند ہے اور رب کا پایا، ان کی بلندی دیکھ کر ہی تو سمجھ میں آتا ہے کہ ان کا رب کتنا بلند ہوگا. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ رب کو سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ ان بندوں کو نہ سمجھو گے. خود کو دیکھ کر رب کو سمجھا تو کیا سمجھا. ان کو دیکھ کر رب کو سمجھو. ہمارا رب وہ ہے جو محمد کا خالق ہے. ہمارا رب وہ ہے جو علی کا خالق ہے. ہمارا رب وہ ہے جو زہرا کا خالق ہے. یہ تعارف رب کا سمجھنے کی صلاحیت تو پیدا کرو. ہماری توحید کو کوئی خطرہ نہ شرک کا ہے نہ کفر کا، ہماری شریعت کو کوئی خطرہ نہ ضلالت کا ہے نہ بدعت کا، کوئی خطرہ نہیں. اصولاً و فروعاً دین محفوظ ہے، اس لیے محفوظ ہے کہ جس استقامت کے ساتھ محمد اور آل محمد نے یہ دین پہنچایا ہے. تاریخ بشری کا عظیم ترین باب ہے، عظیم ترین باب استقامت مصطفیٰ اور اہل بیت مصطفیٰ کو سمجھنے کے لیے ایک مجلس یا دو یا تین مجلسیں کافی نہیں ہیں، اس کے لیے تو غالباً کئی عشرے درکار ہوں گے. لیکن بہرحال آج آخری گفتگو ہے اس سلسلے کی، تو چند باتیں عرض کروں گا. مگر ان کی استقامت سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس آیت کریمہ میں جو وعدہ کیا گیا ہے استقامت کا، ثمرہ
استقامت کی جزا، استقامت کا نتیجہ کیا ہے؟ استقامت یعنی کیا؟ استقامت یعنی دین پر قائم رہنا، کلمہ توحید پر قائم رہنا، کلمہ توحید پر اس طرح قائم رہنا کہ کسی کو بھی اپنا رب تسلیم نہ کریں، کسی کو بھی اپنا آقا تسلیم نہ کریں، کسی کو بھی اپنا ولی تسلیم نہ کریں سوائے ان کے جن کو خود اس ولی مطلق نے ولی بنایا۔ استقامت کے معنی یہ، اور یہ اس حد تک جب ہم کسی کہتے ہیں تو ہمیشہ ذہن غیر تک جاتا ہے۔ استقامت کا کمال یہ ہے کہ خدا پاک نے نفس کو بھی شریک حکم رب قرار نہ دیں، اپنے نفس کو، اپنے خواہشات کو، اپنی آرزوؤں کو، اپنی تمناؤں کو۔ بہت سے مراحل آتے ہیں زندگی میں، ہمیشہ یہ نہ دیکھیے کہ ہم دوسروں کی متابعت کرتے ہیں، بلکہ ایسے بھی مراحل آتے ہیں جہاں ہمارا نفس ہمیں گمراہ کرتا ہے۔ سب کا نفس ایک چیز ہے، نفس سب کے ساتھ ہے، نفس گمراہ کرتا ہے، نفس اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اس وقت بھی استقامت، دل کچھ چاہ رہا ہو مگر اگر حکم رب نہیں ہے تو پھر وہ کام انجام نہ دیا جائے، یا دل کچھ انجام دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے مگر حکم رب ہے کہ انجام دیا جائے تو پھر وہ انجام دیا جائے۔ یہ ہے استقامت، دونوں جہت استقامت، دونوں جہت۔ ہر شخص، ہر فرد اپنی زندگی میں جا کر، آپ منتظر ہوں گے کہ بس آج آخری مجلس ہے اور آتے ہی معصومین کے فضائل بیان ہوں گے اور ہم چند نعرے لگائیں گے اور اس کے بعد مجلس ختم ہو جائے گی۔ آج آخری مجلس ہے مجھے معلوم ہے، اور آپ نے جتنی توجہ مرکوز کی ہے گفتگو کی طرف، اس گفتگو کی طرف منعطف کی ہے، میں اس کے لیے بھی آپ کا ممنون ہوں، محسوس کر رہا ہوں، لیکن اسی توجہ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ، ہم، ہر فرد، ہر جوان، ہر بوڑھا، ہر مرد، ہر عورت آج جا کر جائزہ لے کہ ہمارے اندر کس قدر استقامت پائی جاتی ہے۔ مثالی بات نہیں ہے، آئیڈیل اپروچ چھوڑ دیجئے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ معصوم ہو جائیں گے ہم سب، معصوم نہیں ہو سکتے، معصوم ہرگز نہیں ہو سکتے، لیکن ذرا سا بھی اگر آپ خود اپنے نفس کو کریڈٹ دے سکیں، ذرا سا، کوئی نہیں ہے درمیان میں، آپ ہیں آپ کا خدا، آپ ہیں آپ کا دل، آپ ہیں آپ کا ذہن، آپ ہیں آپ کا قلب، آپ ہیں آپ کا فؤاد، آپ ہیں آپ کا نفس، کوئی دوسرا نہیں ہوگا۔ رات میں ایک سجدہ کیجئے، دو رکعت نماز پڑھیے، اور نماز پڑھنے کے بعد جائزہ لیجیے اپنے نفسوں کا، جہاں تک آواز جا رہی ہے، کہ ہمارے اندر کس قدر استقامت ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ وفا کرنے کے سلسلے میں۔ انفرادی اخلاق کے سلسلے میں، انفرادی اخلاق، ہمارا بیہیویئر کیسا ہے، ہم کیا، جب مسکرانے کا تقاضا ہو تو مسکراتے ہیں، جب چہرے پر غیظ و غضب کے آثار دکھانے کا موقع ہے تو اس وقت غیظ و غضب کے آثار دکھاتے ہیں، کیا ہم کسی دوست سے ملاقات کے لیے اگر تقاضائے دین ہو تو ملاقات کرتے ہیں، یا صرف جب اپنی غرض وابستہ ہوتی ہے تب ملاقات کرتے ہیں، کیا ہم اپنے اعزاء سے تفقد احوال کرتے ہیں، تفقد احوال کے معنی ہیں
احوال پرسی، مزاج پرسی، صلہ رحم واجب ہے؟ صلہ رحم عزیزوں رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، حسن سلوک کے معنی ہے کہ اگر کوئی محتاج ہے اس کی اعانت کریں، اگر کوئی محتاج اور فقیر نہیں ہے آپ کے برابر کا ہے تب بھی کم سے کم اس کی احوال پرسی کریں، قربتاً اللہ، قربتاً اللہ. دو چار روز گزر گئے، ایک ہفتہ گزر گیا، ایک مہینہ گزر گیا، فلاں دوست کی، فلاں عزیز کی، فلاں رشتہ دار کی خیریت معلوم نہیں ہوئی، تو کم سے کم ہم جا کر خود پوچھیں، اور اگر جا کر پوچھ نہیں سکتے ہیں تو ٹیلی فون کر کے پوچھ لیں، آج کل تو سہولت ہے. اور فرمانے آپ، اس وقت یہ احساس ہوتا ہے کہ دس دن ہو گئے اس نے فون نہیں کیا تو میں کیوں فون کروں. ہے نا، انہوں نے ہمیں پلٹ کے نہیں پوچھا تو ہم کیوں پوچھیں؟ اللہ نے یہ تھوڑی کہا ہے کہ وہ پوچھیں تبھی پوچھو. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ پوچھیں تبھی پوچھو، نہیں. دیکھیے، جب تک یہاں سے، جب تک ریشے دین یہاں سے شروع نہیں ہوگا، اپنے نفس سے، نفس کو ڈھالنا ہے نا سانچے میں. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا وفادار بننا ہے، امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا سپاہی بننا ہے، امام زمانہ کے تعلق سے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں سوال ہوتا ہے. بہت سے سوالات ہیں کہ ہم سے کرنے سے پہلے، کسی خطیب سے، کسی ذاکر سے، کسی عالم سے سوال کرنے سے پہلے اگر خود آپ اپنے نفس سے سوال کر لیں، اپنے نفس سے سوال کر لیں کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. ضمیر کبھی جھوٹ نہیں بولتا. انسان کا ضمیر کبھی جھوٹ نہیں بولتا، جھوٹ بولنے والے کا ضمیر بھی جھوٹ نہیں بولتا. میں یہاں ٹھہر کر آپ کو علمی تاریخ کی ایک دلچسپ داستان سنا دوں، ہم لوگوں کو کن کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے. کبھی بہت سی کتابیں پڑھ کے رات رات بھر روتے ہیں، اور کبھی بے اختیار ہنسی آ جاتی ہے. علم رجال بہت اہم علم ہے، جس کے اوپر اجتہاد کی بنیاد قائم ہے بڑی حد تک، چونکہ احادیث کی تحقیق کے سلسلے میں رجال کی تحقیق لازمی ہے. کون سی حدیث کس نے سنائی، اس نے خود وضع کر کے سنا دی، یعنی گڑھ کے سنا دی، یا واقعاً اس نے سنی اور پھر ہمیں سنائی، یا سنانے میں اس نے کوئی تبدیلی تو نہیں کر دی، حدیث درست ہو مگر اس نے اپنے طور پر تبدیلی کر دی ہو. اب اس تحقیق میں جو دلچسپ مراحل آتے ہیں، آپ جا کر علم رجال و درایت کی کتابوں کو ملاحظہ فرمائیے گا، بہت سے مقامات پر خود راویوں نے اعتراف کیا ہے کہ ہم نے اتنی ہزار حدیثیں گڑھی. نام نہیں لوں گا میں، نام نہیں لوں گا، لیکن یہ بیان اس لیے کرتا ہوں کہ کم سے کم آپ حضرات مطالعہ فرمائیں. ارے جب گڑھی ہی تھیں آپ نے تو بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس لیے میں نے عرض کیا کہ جھوٹے کا ضمیر بھی جھوٹ نہیں بولتا. جھوٹے کا ضمیر بھی جھوٹ نہیں بولتا. تو آپ اپنے ضمیر سے بہت سے سوالات کریں کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. اور یہ بہت ہی، دیکھیے، کسی مسئلے کو سادہ کر کے بیان کرنا ہو تو بھی آسان ہے، اور اسی سادہ سے مسئلے کو انتہائی پیچیدہ بنا کے پیش کرنا ہو تو بھی ممکن ہے. آج کی علمی فضا میں یہ کام بہت ہو رہا ہے، سادہ سے مسائل کو اس طرح پیچیدہ کر دیا جائے کہ عام آدمی سمجھے کہ یہ تو ہماری سطح سے بہت بلند ہے.
اور یہ بھی قدرت رکھنے والے موجود ہیں کہ پیچیدہ ترین مسائل کو اس سادگی سے بیان کر دیں کہ آدمی سمجھے کہ یہ تو ہمارے دل کی بات ہے، یہ تو بالکل سامنے کی بات ہے. غور فرمایا آپ نے، یہ بالکل سامنے کی بات ہے. تو یہ ممکن ہے، مگر بس ایک کلمہ گفتگو کو آگے بڑھاؤں کہ آپ اپنے ضمیر سے سوال کریں. بہت سی چیزیں ہیں جو آپ کو حاصل ہیں مگر آپ کو معلوم نہیں. ذرا سی توجہ درکار ہے، ذرا سی توجہ درکار ہے. توجہ اور التفات یہ بہت بڑا وسیلہ ہے اپنے نفس کے مطالعے کا. کتاب نفس، کتاب نفس. ہر شخص کے پاس ایک کتاب موجود ہے. آپ کا ذہن ایک کتاب ہے، آپ کا نفس ایک کتاب ہے. اور اسی لیے پھر ایک شعر یاد آ رہا ہے مجھے، اور وہ شاعر پاکستان حضرت علامہ اقبال کا شعر ہے. فرماتے ہیں کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. قرآن، دین، شریعت، اسلام بالخصوص، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ سے کچھ نہیں چاہتے ہیں عزیزو، کچھ نہیں، کوئی مطالبہ نہیں ہے. اللہ کا آپ سے کوئی مطالبہ نہیں ہے. وہ کسی شے کا محتاج ہو تب تو کچھ مطالبہ کرے. وہ غنی علی الاطلاق ہے، وہ غنی علی الاطلاق. مطالبہ تو وہ کرے جس کے پاس کچھ کم ہو. عزت اس کے پاس، العزۃ للہ ولرسولہ وللمؤمنین. عزت صرف اللہ کے لیے، اقتدار اللہ کا، علم اللہ کے پاس. کس چیز کی کمی ہے اسے جو آپ سے طلب کرے گا؟ رسول کے پاس جو کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا ہے، آپ سے کیا طلب کرے گا؟ رسول آپ سے کیا طلب کرے گا؟ عزت آپ رسول کو کیا دیں گے؟ دولت آپ رسول کو کیا دیں گے؟ اور آگے بڑھ کے جملہ کہہ دوں، ذرا ٹھیس تو لگے گی، محبت بھی آپ رسول کو کیا دیں گے؟ اللہ خود عاشق ہے ان کا. اللہ ان کا عاشق ہے. جی ہاں، میں بنیادی طور پر شاعر نہیں ہوں، بنیادی طور پر میں اصول و فقہ کا طالب علم ہوں. اس کے باوجود میں لفظ عشق و عاشق استعمال کرتا ہوں منبر سے، اور پوری طالب علمانہ ذمہ داری کے ساتھ، یا پوری علمی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، اللہ اپنے حبیب کا عاشق ہے. تو وہ آپ کی محبت کے بھی محتاج نہیں ہے. آپ کی محبت کے بھی محتاج نہیں ہے مصطفیٰ یا اہل بیت مصطفیٰ. شریعت ہو یا طریقت ہو یا مودت ہو، یہ جتنے راستے ہیں یہ سب اس پر ٹھہرنے کے لیے، استقامت کے لیے، صرف اس لیے کہا گیا ہے کہ آپ ہلاکت سے بچ جائیں. صرف اتنی سی بات ہے، بات صرف اتنی ہے، اے انسان تو ہلاکت کی زد پر ہے، تو کیا تیرا وجود کیا، تو ہلاکت کی زد پر ہے، تو آنی ہے، فانی ہے، فنا کی زد پر ہے، تو زمانی ہے، زمان کو قرار نہیں تو تجھے کیا قرار ہوگا، تو مکانی ہے، مکان کو ثبات نہیں تو تجھے کیا ثبات ہوگا، نہ زمان کو قرار ہے نہ مکان کو ثبات. اس لیے کسی بھی زمانی و مکانی کو نہ قرار حاصل ہو سکتا ہے نہ ثبات، اور اگر حاصل ہو سکتا ہے تو صرف اس کی ایک صورت ہے،
اور وہ صورت کیا ہے کہ اس راہ پر استقامت سے رہے جو راہ غیر زمانی ہے، جو راہ غیر مکانی ہے۔ بس اب یہاں سے گفتگو ایک نئے مرحلے میں داخل ہو گئی۔ جو لوگ صراط کا تصور رکھتے ہیں کہ وہ کوئی آہنی پل ہوگا، صراط کوئی فولاد کا پل ہے یا لکڑی کا پل ہے یا سیمنٹ کا بنا ہوا پل ہے، صراط راہ خدا ہے، صراط راہ خدا ہے۔ اور راہ خدا کے کیا معنی؟ صراط وہ راہ ہے جس راہ سے گزر کر محمد نے بتایا کہ اللہ یہاں سے اس راستے سے گزر کر ملتا ہے۔ صراط وہ راستہ ہے جس راستے سے اللہ کے رسول گزرے ہیں، ان کی روش زندگی ہی صراط ہے، ان کا طرز حیات ہی صراط ہے، کچھ اور نہیں ہے صراط۔ جس پر ہمیں مضبوطی کے ساتھ قدم کو جمائے رکھنا ہے۔ اور اب ایک جملہ اور عرض کر دوں، یہ تو ہمیشہ سنتے رہتے ہیں آپ کہ صراط راہ مصطفیٰ ہے، صراط سیرت ہے، صراط مستقیم کی تعبیر احادیث صحیحہ میں یہ کی گئی ہے کہ صراط مستقیم سے مراد علی، نہ جوش خطابت ہے، حدیث ہے حدیث کہ صراط مستقیم سے مراد علی ابن ابی طالب کی ذات گرامی ہے، توجہ رہے۔ لیکن ایک حدیث اور سنا رہا ہوں، یہ حدیث تو بہت بار سنی ہوگی، کوئی پہلی بار، ہزاروں بار سنی ہوگی۔ کتاب میرے ہمراہ موجود ہے لاہور میں بھی، میں دہلی سے اپنے ساتھ لے کے آیا ہوں، محدث جلیل القادر ابن مردویہ اصفہانی، انہوں نے صراط مستقیم کی تفسیر میں لکھا، روایت لکھی، کہا صراط مستقیم ذات مبارک علی نہیں ہے، صراط مستقیم محبت علی ابن ابی طالب۔ محبت علی صراط ہے، اس کے معنی کیا ہوئے؟ اب اگر اس حدیث کی تشریح کی جائے تو پھر ترجمہ بدل جائے گا، علی صراط مستقیم نہیں ہے، وہ راستہ صراط مستقیم ہے جس راستے سے سلمان گزر جائیں، جس راستے سے ابو ذر گزر جائیں، جس راستے سے میثم تمار گزر جائیں، ان عاشقان علی کا راستہ صراط ہے۔ تو پھر علی کو منزل نہ کہیں تو کیا کہیں؟ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے۔ علی راستہ نہیں منزل ہے، راستہ نہیں منزل ہے۔ آپ کہیے کہ مبالغہ کر رہے ہیں، مبالغہ کر رہے ہیں، وہی مشہور حدیث ہزاروں مرتبہ کی سنی ہوئی،
انا مدینۃ العلم وعلی بابها، دروازہ منزل میں ہوتا ہے یا راستہ؟ راستہ نہیں منزل ہے، علی راستہ نہیں منزل ہے، راستہ سلمان نے دکھایا، راستہ ابو ذر نے دکھایا، راستہ میثم تمار نے دکھایا، راستہ کمیل ابن زیاد نخعی نے دکھایا، عاشقان علی کا راستہ صراط ہے، اور اس صراط پر استقامت سے قائم رہنا. اب استقامت کی حدیں سمجھیے. استقامت، استقامت مطلوب کیا ہے؟ استقامت، استقامت کی حد کیا ہے؟ استقامت کی کوئی حد نہیں ہے. ذکر علی میں زبان کٹ جائے مگر ذکر نہ رکے، استقامت. یہ استقامت ہے، یہ استقامت ہے. چاہے وہ قمبر کی حیات ہو، میثم کی حیات ہو، بس جوانان عزیز ایک بات یاد رکھیے. اب میں اس قدر ہجوم ہے اس وقت ذہن پر خیالات کا کہ سوچ رہا ہوں کیا چیز پڑھوں اور کیا نہ پڑھوں، وقت تیزی سے گزر رہا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے، خود یہ موضوع، خود یہ موضوع کہ محبت، یہ جو روزانہ کہتا ہوں آج پھر زبان پر یہ بات آ گئی کہ کلاسیکل لٹریچر ضرور پڑھا کریں، ضرور پڑھیں، غالب کو پڑھیں، میر کو پڑھیں، مولانا روم کو پڑھیں، سعدی کو پڑھیں، حافظ کو پڑھیں، اور دیکھیے کہ انہوں نے عشق اور محبت کی اتنی تعریف کیوں کی ہے. عشق اور محبت یہ خود راہنما ہے، جہاں دل میں محبت پیدا ہو جائے محبت محبوب تک پہنچنے کی راہیں خود پیدا کرتی ہے. یہ جو بزرگان ہمارے فرہاد و شیریں کے قصے پڑھایا کرتے تھے، فرہاد و شیریں کے قصے پر کتنے شعرا نے تب آزمائی کی، کیا قیامت کی مثنویاں لکھی گئیں. مثنوی لکھنے میں مورل کیا ہے، درس کیا ہے؟ درس یہ ہے کہ عشق وہ جوہر ہے، محبت وہ جوہر ہے کہ جہاں راستہ نہیں بھی ہوتا، سامنے پہاڑ بھی کھڑا ہو تو پہاڑ کاٹ کے محبت راستہ بناتی. استقامت اس حد تک ہو، استقامت کے یہ معنی نہیں کہ ہم تو جا رہے ہیں سامنے پہاڑ آ گیا تو ہم راستہ بدل کر جائیں. پہاڑ آیا ہے نا، وہ پہاڑ ہے، ہم انسان. پہاڑ کی اہمیت زیادہ ہے یا بشر کی؟ ہمارا ارادہ اہم ہے یا پہاڑ کی جامد حقیقت؟ انسان، انسان کا جوہری ارادہ، انسان کا وہ ارادہ جس میں حرکیت ہی حرکیت ہے، یہ ارادہ اہم ہے یا پتھر کا جمود؟ پتھر کا جمود تو اہم نہیں ہے نا، انسان کی. تو یہ فرہاد نے پہاڑ کھود ڈالا اور جناب والا دودھ کی نہریں بہا دی. یہ اس لیے کہ نفس کی تربیت ہو، نفس کی تربیت ہو، اور نفس سمجھے کہ قدر محبت کیا ہے، محبت کتنی بڑی طاقت ہے.
یہ تو نیوکلیئر انرجی کا دور ہے، اٹامک انرجی کا دور ہے، ایٹم میں انرجی جتنی بھی ہوگی ہوگی، وجود بشر میں جو انرجی پنہا ہے اسی کا نام ہے عشق۔ وجود بشر آپ کے اندر جو ہے حقیقت وہ عشق ہے، اور یہ عشق ہے، جب تک عشق پیدا نہیں ہوگا اس وقت تک استقامت پیدا نہیں ہو سکتی۔ پاؤں میں، قدموں میں استقامت، ثبات قدم جس صفت کو کہتے ہیں، وہ ثبات قدم اس وقت تک پیدا نہیں ہو سکتی یہ صفت جب تک کہ عشق نہ ہو، محبت نہ ہو۔ وفا اس وقت تک پیدا نہیں ہو سکتی جب تک کہ عشق نہ ہو، محبت نہ ہو۔ دونوں توام ہیں، وفا وہیں ہوگی جہاں محبت ہوگی، محبت نہیں ہوگی تو وفا نہیں ہوگی۔ شریعت نے وفا کو کہا استقامت، لیکن معلوم تھا کہ استقامت ہو نہیں سکتی جب تک کہ محبت نہ ہو، اسی لیے ازراہ لطف، ازراہ کرم واجب قرار دیا، کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، مودت پیدا ہو جائے تاکہ استقامت کے لیے ایک جذباتی بنیاد فراہم ہو جائے۔ ورنہ نہ دین پر چلنا خدا کی ضرورت ہے، نہ محبت کرنا محمد کی ضرورت ہے۔ مربوط ہے نا گفتگو ذہن میں، خدا آپ کے کلمہ کا محتاج نہیں، خدا آپ کے سجدے کا محتاج نہیں، خدا آپ کے رکوع کا محتاج نہیں، خدا آپ کے قیام کا محتاج نہیں، خدا آپ کے روزے کا محتاج نہیں، خدا آپ کے حج کا محتاج نہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جاتے ہیں تو صحن حرم آباد ہوتا ہے؟ آپ کے ہمارے جانے سے صحن حرم کثیف ہو جاتا ہے؟ آباد تو کرتے ہیں اس کے نوری مخلوقات، لیکن وہ بلاتا اس لیے ہے تاکہ آپ آئیں، اس میں آپ کی نجات مضمر ہے، آپ ہلاکت سے محفوظ رہیں۔ تو نہ وہ آپ کے نماز اور روزے اور حج اور زکات و خمس کا محتاج ہے، نہ محمد اور آل محمد آپ کی محبت اور مودت کے محتاج ہیں۔ جنہیں خدا کی محبت نصیب ہو وہ آپ کی محبت کے کیا محتاج ہوں گے؟ محبت بھی اس لیے واجب قرار دی گئی، وفا وہاں ہوگی جہاں محبت ہوگی، استقامت وہاں ہوگی جہاں مودت ہوگی، استقامت وہاں ہوگی جہاں مودت ہوگی، مودت نہیں ہوگی تو استقامت ممکن نہیں ہے۔ بس، اور جب استقامت پیدا ہو جائے گی، استقامت، وہ استقامت جو مودت پر مبنی ہو، تو اس کی جزا کیا ہے؟ اللہ تتنزل علیہم الملائکہ، ملائکہ نازل ہوتے ہیں۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ صرف احتضار اور موت کے وقت ملائکہ نازل ہوتے ہیں۔ میں کیا عرض کروں، بعض حضرات ایسے ہیں جو ہر فضیلت کو موت سے جوڑ دیتے ہیں۔ مشہور، اب تو میرا یہ جملہ بہت مشہور ہو گیا ہے، بہت بار میں خود کہہ چکا ہوں، لیکن پھر آج اس وقت کہہ دوں، ہر فضیلت کو موت سے جوڑ دیتے ہیں۔ مثلا رسول اللہ کی معراج کا ذکر خدا کرتا ہے، اور بندے اس معراج کی ایسی تشریح کرتے ہیں کہ جو معراج کی تشریح نہیں ہے، وہ تو موت کی تعریف ہے۔ وہ کہتے ہیں روحانی معراج ہوئی تھی، جسمانی نہیں۔ اور میں کہہ چکا ہوں 6B ماڈل ٹاؤن میں کہ روح و جسم کی جدائی کا نام موت ہے، معراج نہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور کو روحانی معراج ہوئی تھی، جسمانی معراج نہیں ہوئی تھی، اس کے معنی ہے کہ جسم یہاں رہ گیا، روح پرواز کر گئی، روح اور جسم کی جدائی موت کہلاتی ہے، معراج نہیں کہلاتی ہے نا۔ بس، اب ظاہر ہے جب یہ جملہ کہا ہے تو دوسرا جملہ بھی کہہ دوں،
تاکہ تعریف مکمل رہے. اور وہ یہ کہ معراج تو نام ہی اس کا ہے کہ روح کا اتنا اقتدار جسم پر قائم ہو جائے کہ جہاں تک روح کی پرواز ہو جسم اس کے ساتھ ساتھ چلے. درمیان میں جملہ آ گیا تھا زبان پر, ورنہ عرض یہ کر رہا تھا کہ بعض لوگ ہر فضیلت کو ایسے بیان کرتے ہیں کہ موت یاد آ جائے. اللہ فرما رہا ہے مطلق, آیت میں کوئی ایسا اشارہ نہیں ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ. درمیان میں جملہ آ گیا تھا زبان پر, ورنہ عرض یہ کر رہا تھا کہ بعض لوگ ہر فضیلت کو ایسے بیان کرتے ہیں کہ موت یاد آ جائے. اللہ فرما رہا ہے مطلق, آیت میں کوئی ایسا اشارہ نہیں ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب, ہمارا پروردگار, ہمارا پالنے والا صرف اللہ ہے, اور اپنے اس قول پر قائم رہے استقامت کے ساتھ, ان کی شان یہ ہے کہ تتنزل علیہم الملائکہ, ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں. آپ اگر قائم رہیں تو ملائکہ نازل ہوتے ہیں. اگر آپ کو اپنی زندگی میں تائید الہی, تائید ربانی اور ملائکہ کی فوج درکار ہو تو بس ایک جذبہ رکھنے کی ضرورت ہے, اور وہ جذبہ یہ ہے کہ ہم تقاضائے دین پر قائم رہیں. پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں. بہت سے مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ مشکلات سامنے ہوتی ہیں, اور اس طرح مشکلات پھر برطرف ہو جاتی ہیں اور منزلیں طے ہو جاتی ہیں, مسائل حل ہو جاتے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے یہ کس طرح ہو گیا. یہ صرف ایک جذبہ ہے. اگر آپ کے دل میں استقامت علی التوحید موجود ہے تو آپ اگر خدا کے وفادار ہو گئے تو ملائکہ آپ کے غلام ہو گئے. ملائکہ آپ کی تائید کرتے ہیں, نصرت کرتے ہیں, مدد کرتے ہیں, قدم قدم پر مدد کرتے ہیں. صرف ایک بدر مخصوص تھوڑی ہے جہاں فرشتے آئے تھے. بس ایک جملہ کہہ دینے دیجئے یہاں پر, چونکہ آیت میں ذکر ہے کہ استقامت جو دین پر رکھے گا اس کے پاس فرشتے نازل ہوں گے, تو فرشتے تو مومنین پر دن اور رات نازل ہوتے ہیں خدا کی قسم, لیکن ہر واقعہ یادگار نہیں ہوتا. بدر یادگار ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ بدر میں ایک خاص شرف عطا ہوا تھا فرشتوں کو. عام طور پر جو فرشتے نازل ہوتے ہیں تو کسی صورت میں بھی ہو سکتے ہیں, بدر میں فرشتے مرتضیٰ کی شبیہ بنا کے اتارے ہیں. بدر صرف اس لیے یادگار ہے, بدر صرف اس لیے یادگار ہے کہ بدر میں جو فرشتے آئے تھے وہ مرتضیٰ کی شفیع بنا کے پیش کیے. اس لیے کہ تاریخ میں یہ ہے کہ ہر بھاگنے والا کافر کہتا تھا وہ علی, وہ علی, وہ علی, وہ علی, وہ علی, ہر طرف علی ہی علی نظر آ رہے تھے. اب ہم کیا کریں کہ خدا جب اپنے مصطفیٰ کی نصرت کرتا ہے تو ہمیشہ علی ہی کی شکل میں کرتا ہے.
خدا جب محمد کی نصرت کرتا ہے علی کی شکل میں کرتا ہے، فرشتوں کو بھی بھیجتا ہے تو علی کی شبیہ بنا کر۔ آپ شبیہوں کی مخالفت کرتے رہیں، اللہ شبیہ بناتا ہے۔ موضوع شبیہ نہیں ہے، ورنہ میں عرض کرتا کہ اللہ نے کس کی کتنی کتنی شبیہیں بنائی ہیں۔ موضوع نہیں ہے اس وقت، موضوع نہیں ہے، لیکن بس اشارہ اس لیے کر دیتا ہوں کہ آپ بھی مطالعہ کریں، جائیں ڈھونڈیں، جستجو بیدار ہو۔ کیسے کہہ دیا، کیا کہہ دیا، آج تک تو سنا نہیں تھا۔ میں کہہ رہا ہوں، اور جب لوگ جاتے ہیں کہیں مہمان آتے ہیں، میں مہمان آیا ہوا ہوں، جب لوگ جاتے ہیں عام طور پر تو ہمارا ایک ٹریڈیشن ہے، ایک تہذیب مجلسی ہے، آداب ہے کہ جاتے وقت کہتے ہیں بھائی کہا سنا بھلا دیجئے گا۔ میں ہمیشہ کہہ کے جاتا ہوں کہا سنا یاد رکھیے گا۔ میں تو آیا ہی ہوں کہنے سننے کے لیے، میرا کہا ہوا یاد رکھیے گا اور کتابوں کی ورق گردانی کیجئے گا، کتابوں کی ورق گردانی کیجئے گا۔ حضرت حق سبحانہ و تعالی نے شخصیتوں کی بھی شبیہ بنائی ہے اور مقامات کی بھی شبیہ بنائی۔ خانہ کعبہ روئے زمین پر ہے، عرش پر بھی اس کی شبیہ موجود۔ خدا خانہ کعبہ کی شبیہ اگر عرش پر بنا سکتا ہے تو ہم کربلا کی شبیہ لاہور میں نہیں بنا سکتے۔ یہ موضوع الگ ہے، اور اس وقت تو بہرحال آپ مجلسی انداز سے سن رہے ہیں، میں فقہی دلائل کے ساتھ بھی گفتگو کر سکتا ہوں، بشرطے کہ بزم فقہی ہو۔ جلسہ اگر فقہی ہو تو پھر فقہی دلائل پیش کیے جائیں، لیکن بغیر دلائل کے میں گزارش نہیں کر رہا ہوں۔ بہرحال بات یہاں تک آ گئی، ایک ایک جملہ بات آگے بڑھتی جا رہی ہے اور وقت ہاتھ سے نکلتا چلا جا رہا ہے۔ عرض تو صرف یہ کر رہا تھا کہ فرشتے نازل ہوتے ہیں، فرشتوں کا نزول صرف ایک جذبے سے ہوتا ہے، ایک چیز ہے قوت کشش آپ کے اندر۔ اگر یہ چیز پیدا ہو جائے کہ ہمیں استقامت کے ساتھ جینا ہے، قائم رہنا ہے کلمہ توحید پر، قائم رہنا ہے صراط مستقیم پر، قائم رہنا ہے احکام الہیہ پر، تو پھر مشکلیں جذبہ تو ہو۔ اگر پہلے ہی سے ارادہ ضعیف ہے، جیسے عام طور پر وہی مسئلہ سود کا، وہی اکنامکس کا، کل میں عرض کر رہا تھا، دنیا بحران سے گزر رہی ہے، پھر کہہ رہا ہوں، مقرر کہہ رہا ہوں، یاد رکھیں ہمارے دانشور، ہمارے انٹلیکچوئلس، ہمارے اسکالرس، ہمارے مدبرین، یہ یاد رکھیں، اگر دل میں جذبہ صادقانہ ہے شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے کا، پہلے سے ارادے میں کمزوری نہیں آئے، تو دنیا پر جتنا ہی بحران آ جائے ملت اسلامیہ پر کبھی نہیں آ سکتا۔ شرط یہ ہے کہ اس نقشے پر زندگی گزاری جائے جو نقشہ شریعت محمدیہ نے پیش کیا ہے۔ کلی طور پر فضائل کے ساتھ ساتھ یہ جملے یاد رکھیں، عمل استقامت زندگی کے ہر شعبے میں کوئی مجبوری نہیں ہے۔ پہاڑ کاٹنے کی تدبیر عشق سکھا دیتا ہے، عشق، اور ان مشکلوں کو آسان بنا دیتا ہے بہت آسانی سے۔ ہمیں، آپ کو، شاعر کو لگتا ہے کہ فرہاد تھک گیا ہوگا، نہیں،
فرحات پہاڑ کاٹنے سے نہیں تھکتا، فرحات تھک جاتا ہے تو صرف دغا سے، فرحات ٹوٹ جاتا ہے تو بے وفائی سے۔ میں کچھ عرض کر رہا ہوں، عشق صرف ایک جگہ ماتم کونا ہوتا ہے، بے وفائی سے۔ اور یاد رکھیے کہ اللہ سے عشق کرنا، رسول خدا سے عشق کرنا، اہل بیت رسول سے عشق کرنا اسی لیے سکھایا گیا کہ عشق تو تمہارے خمیر میں ہے، عشق تو تمہاری سرشت میں ہے، عشق تو تمہاری فطرت میں ہے، عشق تو انسان کی بشری انسان کی ماہیت میں ہے، بشریت میں ہے عشق، جوہر وجود بشر ہے عشق۔ یہ تو عشق کرے گا، مگر ایک مرکز ایسا دکھا دیا جائے کہ جہاں سے کبھی بے وفائی کا سودا نہ ہو۔ خدا سے عشق کرو، کبھی بے وفائی نہیں ہوگی۔ رسول سے عشق کرو، اہل بیت رسول سے عشق کرو، کبھی بے وفائی نہیں ہوگی، کبھی مایوسی نہیں ہوگی، کبھی مایوسی نہیں ہوگی۔ آج پوری تقریر صرف تمہیدی تمہید میں گزر گئی، صرف تمہید۔ ایک ایک جملہ زبان پر آتا گیا، میں کہتا گیا، اور سوچا تھا کہ اب موضوع شروع کروں گا، اب موضوع شروع کروں گا، اب موضوع، موضوع تو شروع ہی نہیں ہوا۔ استقامت مطلوب الہی ہے، منظور الہی ہے، استقامت کا اعزاز بہت بڑا ہے، استقامت کی جزا بہت بڑی ہے۔ اور استقامت جسے کہتے ہیں شریعت کی زبان میں، اخلاق کی زبان میں اسے وفا کہتے ہیں، اور عرفان کی زبان میں اسے فنا کہتے ہیں۔ توجہ رہے، ایک کلمہ گفتگو آج آگے بڑھ گئی۔ پہلے دن میں نے کہا تھا شریعت میں جسے کہتے ہیں استقامت، علم اخلاق میں اسے کہتے ہیں وفا، علم عرفان میں اسے کہتے ہیں فنا۔ یہ تین علم ہیں الگ الگ، ہے نا؟ علم فقہ الگ ایک علم ہے، علم اخلاق مستقل ایک علم ہے، علم عرفان مستقل ایک علم ہے۔ ان علوم کی تعریفات الگ الگ ہیں، ان علوم کے حدود الگ الگ ہیں، ان علوم کے مسائل الگ الگ ہیں، ان علوم کے ثمرات الگ الگ ہیں۔ علم عرفان ایک مستقل علم ہے۔ علم عرفان جس چیز کو فنا کہتا ہے، وہی وفا ہے، وہی استقامت ہے۔ مگر تینوں میں رشتہ کیا ہے؟ کمال استقامت وفا کہلاتی ہے، کمال وفا فنا کا نام پاتا ہے۔ اب بالکل مکتبی انداز سے سمجھا دوں، یہ جو کہہ رہا ہوں فنا علم عرفان میں، علم سلوک، سیر و سلوک، سلوک الی اللہ، اللہ کی طرف جانے کا راستہ، سیر و سلوک، سیر و سلوک و عرفان میں جسے فنا کہتے ہیں، یعنی بندہ ذات حق میں فنا ہو جائے۔ بندہ ذات حق میں فنا کیا ہوگا؟ بندہ راہ حق میں فنا ہو جائے۔ بندہ راہ حق میں فنا ہو جائے، بندہ ذات حق میں کیا فنا ہوگا؟ علم عرفان کی کتابیں پڑھیے، عرفان میں بھی بہت سے لوگ لغزش کا شکار ہو گئے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ تعبیرات میں تسامح ہوا، تعبیرات حقیقت کو بیان کرنے کے لیے جو ایکسپریشنز استعمال ہوئے، جو تعبیریں استعمال ہوں، وہاں ٹھوکر لگی، تساہل ہوا۔
فنا ذات حق میں کیا ہوگا انسان؟ ذات حق ہے، ذات حق کامل ہے، ذات حق اکمل ہے، اتم ہے، وجود صرف ہے، وہاں کسی نقص اور کسی کمال کا مزید امکان نہیں ہے۔ یہ جو فنا، ذات حق میں فنا، بہت بہت پیچیدہ اور بہت دقیق بحث چھڑ گئی، اور مجھے معلوم ہے کہ لاہور ملتان کی طرح مدینۃ الاولیاء بھی ہے، سیر و سلوک اور عشق و تصوف کا بھی مرکز رہا ہے نا لاہور، اور پھر اس ممبر سے یہ گفتگو نہ ہوگی تو کہاں سے ہوگی؟ تصوف کسے کہتے ہیں؟ عرفان کسے کہتے ہیں؟ عرفان کسے کہتے ہیں؟ بڑی دقیق بحث ہے۔ ذات حق میں فنا ہو جانا ممکن کیسے؟ دیکھیے، ایک گلاس میں ایک پانی لے لیجیے، گلاس لبریز ہو، ایک قطرے کی بھی اس میں گنجائش نہ ہو، اس میں مزید ایک قطرہ ڈالیے تو وہ قطرہ کیا ہوگا؟ ضائع ہو جائے گا۔ اگر اس گلاس میں کچھ گنجائش ہے، قطرہ ڈال دیجئے، تو قطرہ کیا ہوگا؟ ضائع نہیں ہوگا۔ اب قطرہ، یہ قطرہ اس پانی میں شامل ہو کر اس نے اپنی آئیڈینٹیٹی کھو دی، فنا ہو گیا۔ بچوں کو سمجھانے کے لیے، یہ قطرہ اب فنا ہوا جب اس کل میں شامل ہو گیا، ہے نا، اس میں شامل ہو گیا، فنا ہو گیا۔ لیکن یہ شامل کب ہو سکا؟ جب وہاں گنجائش تھی۔ ذات حق مکمل ہے، کامل ہے، اکمل ہے، اتم ہے، وجود بحت، وجود صرف۔ کسی بھی مخلوق کا ذات خالق میں فنا ہو جانا، ذات میں فنا ہو جانا کوئی معنی نہیں رکھتا، محمل تعبیر ہے، راہ حق میں فنا ہو جانا بندے کا کمال ہے۔ راہ حق میں فنا ہو جانا، ذات حق میں فنا ہو جانا نہیں، راہ حق میں فنا ہو جانا بندے کا کمال ہے۔ اچھا، اب میں کیوں کہہ رہا تھا کہ جسے شریعت میں استقامت کہتے ہیں، علم اخلاق میں فنا وفا کہتے ہیں، اور علم عرفان میں فنا کہتے ہیں؟ دیکھیے، استقامت کے معنی کیا ہیں؟ استقامت کے معنی یہ ہے کہ آپ اپنے طور پر کوئی منصوبہ بندی نہ کریں، کوئی ہوائی قلعہ نہ بنائیں، کوئی خیالی محل نہ بنائیں، آپ کچھ نہ بنائیں، ایک حکم رب ہے، اس حکم پر آپ اس طرح مرتکز ہو جائیں کہ سوچ لیں بس یہ حکم ہمیں پورا کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں، ہمارا کل مقصد تخلیق ہے کہ اس حکم کو پورا کر دیں۔ یہ ایک حکم ہے، یعنی جس وقت مؤذن اذان کہے اس وقت یہ جذبہ بیدار ہو جائے کہ اس وقت ہماری غرض خلقت، ہمارا جواز وجود، غرض خلقت، جواز وجود صرف ایک ہے کہ اللہ کی آواز پر لبیک کہیں۔ اتنا جذبہ اگر بیدار ہو گیا تو کیا ہوئے آپ؟ گویا ظاہری طور پر دنیا سمجھے گی کہ آپ میں استقامت ہے، ثبات قدم ہے، مگر گویا آپ نے اپنے کو فنا کر دیا۔ آگے پیچھے کچھ نہیں سوچنا ہے، اللہ نے پکارا ہے، ہمیں جانا ہے۔ اب بیوی دامن پکڑ لے، بچی دامن پکڑ لے، گھر والے روک لیں، عزیز اقربا روک لیں، کچھ ہو جائے، ہمیں آواز پر آواز کہنی، لبیک کہنی۔ غور فرما رہے ہیں، یہی آپ کا اقدام، یہی آپ کا عزم، یہی آپ کا ارادہ، یہی آپ کا جذبہ، گویا آپ نے اپنے آپ کو فنا کر دیا۔ اور ہمارے یہاں استقامت اگر اس شان کی ہو تو پھر
علم عرفان میں اسے فنا کہتے ہیں. توجہ ہے, یہ شان استقامت کی کہیں نہیں ملتی, مل نہیں سکتی سوائے ان کے جو عاشقان اہل بیت ہیں. آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کہوں گا کہ سوائے اہل بیت کے, اہل بیت کا مقام بہت بلند ہے, بہت بلند ہے اہل بیت کا مقام, بہت بلند ہے. البتہ یہ جملہ بھی اپنی جگہ پر میں عرض کر چکا ہوں کہ تمام معصومین میں استقامت, ہر نبی کی شان میں استقامت ہے, ہر رسول کی شان میں استقامت ہے, ہر ولی خدا میں استقامت ہے, مگر ابھی ضبط کیجئے گا خدا کے واسطے, ضبط کیجئے گا, سنیے گا, ابھی چند جملے عرض کرنا چاہتا ہوں. مگر یہ استقامت ائمہ اہل بیت میں جس ذات گرامی میں سب سے زیادہ ظاہر ہوئی وہ سید سجاد کی ذات ہے. صلوات پڑھیے بلند آواز. جناب سید سجاد کی ذات میں جو استقامت ہے وہ عجیب و غریب شان رکھتی ہے. کربلا سے پہلے جناب سید سجاد کی زندگی کا جو معمول تھا اس معمول میں کوئی فرق نہیں آیا کربلا کے بعد, کوئی فرق نہیں آیا, بلکہ امامت کی ذمہ داریاں جو بڑھیں تو وہ معمولات اور بڑھ گئے, گھٹے نہیں. توجہ رکھیے گا, جناب سید سجاد کا طرز زندگی یہ تھا شب بھر عبادت کرنا, 24 گھنٹے میں 1000 رکعت نمازیں پڑھتے تھے امام زین العابدین. جوانوں عزیزوں عزاداروں ماتم داروں سن رہے ہو, 1000 رکعت نمازیں سید سجاد امام پڑھتے تھے. آپ 1000 نہ پڑھیں, 51 رکعت نماز پڑھیں روز, 51 رکعت پڑھ نہ سکیں 17 رکعت پڑھیں. یہ عہد کر کے آج جائیے گا کہ 17 رکعت نماز کم سے کم چھوٹے گی نہیں. اگر آپ میں جذبہ وفا ہے اور کچھ نہیں, جنت کے لالچ میں نماز نہ پڑھنا خسارے کا سودا ہوگا. جہنم کے خوف سے نماز نہ پڑھنا بزدلی کی عبادت ہوگی. محمد اور آل محمد سے وفا کے جذبے میں نماز پڑھنا یہ عاشقانہ شان کی عبادت ہوگی. عاشق ہونا عاشق, لاہور کا ہر جوان کہتا ہے ہم عاشق اہل بیت ہیں. عاشق ہونا شان عشق, بس تم کو تمہارے عشق کی قسم ہے, کسی اور کی نہیں, امام کی قسم نہیں دے رہا ہوں, اتنی بڑی قسم نہیں دوں گا تمہیں, تمہارے جذبہ عشق کی قسم ہے. ایک عہد کرنا آج تابوت امام جب برآمد ہو, ابھی روئیے گا نہیں, ابھی روئیے گا نہیں, ابھی مجھے پڑھنے دیجیے, ابھی ضبط کیجئے. اور وہ یہ کہ 17 رکعت نماز چھوٹے گی نہیں, بس بس ایک استقامت, یہ ایک عہد کر لیجئے آج اس سال. پھر دیکھیے اس ایک عہد کے نتیجے میں, دیکھیے خدا کی قسم اس ممبر کی قسم, آپ کی زندگی میں فرشتے نازل ہوں گے. قرآن کا وعدہ ہے تتنزل علیہم الملائکہ, ملائکہ نازل ہوں گے, بشارتیں دیں گے, مدد کریں گے, کمک کریں گے, آپ کی شان ہی کچھ اور ہوگی. عاشقانہ عبادت کیجئے گا, غلامانہ نہیں, غلامانہ. امام 1000 رکعت نمازیں 24 گھنٹے میں پڑھتے تھے اور اس کے ساتھ سرمایہ دار بہت سے ہوں گے اس بزم میں, خدا آپ کی ثروت میں, آپ کے مال میں, آپ کے سرمایہ میں خوب برکت عطا فرمائے. اہل بیت بنو ہاشم, بنو عبد المطلب, بنو ابی طالب, یہ لوگ مفلس نہیں تھے, فقیر نہیں تھے,
غریب نہیں تھے مگر ہمیشہ غریب نظر آتے تھے. کیوں؟ اپنی ساری دولت غریبوں میں تقسیم کر دیتے تھے. سید سجاد اپنی پیٹھ پر غلاموں کے ذریعے نہیں. امام کے پاس غلام تھے، کنیزیں تھیں، غلاموں کے ذریعے نہیں، اپنی پیٹھ پر روٹیاں، اناج، غلہ، ضرورت کی چیزیں لاد کر اور مستحقین کے گھروں میں رات کی تاریکی میں پہنچایا کرتے تھے. معمولات دیکھیں، معمولات زندگی کے، معمولات روزمرہ کی روٹین. آپ کو دلچسپی ہوتی ہے نا، کسی بڑے ہیرو کے لیے یہ دلچسپی ہوتی ہے کہ اس کے شب و روز کیسے گزرتے ہیں، ہے نا. یہ بچے دنیا کے بڑے سے بڑے آدمی کے بارے میں دریافت کرتے ہیں کہ وہ کئے گھنٹے سوتا ہے، کیا کھاتا ہے، کیا پہنتا ہے، اس کی ہابی کیا ہے، اس کی دلچسپیاں کیا ہیں. اب آپ سنیے کہ آپ کے امام کی زندگی کیا ہے. روزمرہ کی زندگی، 1000 رکعت نمازیں، اکثر روزے سے رہنا، اور اس کے بعد مسلمان آبادی اور انسانی آبادی میں کوئی بھی بھوکا نہ رہ جائے، اس کی ضرورت پوری کرنا، اور اس کے بعد روز آنا مسجد نبوی میں. اہل بیت کی زندگی کا مرکز مسجد ہوا کرتی تھی. کیا ہوتی تھی؟ ہمارے جوانوں کا مرکز کیا ہوتا ہے؟ کہیں کوئی کلب چلا جاتا ہے، کہیں کوئی اور مرکز ہوتا ہے، کوئی اکیڈمی ہوتی ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے، آپ کے اپنے اپنے مراکز ہوتے ہیں. اہل بیت کی زندگیوں کا مرکز مسجدیں ہوتی تھیں. مسجد میں کیسے ہی حالات کیوں نہ ہوں، سید سجاد مسجد نبوی میں ضرور تشریف لاتے تھے، اور جب آتے تھے تو خلقت کا ہجوم ہوتا تھا. ہر شخص کہتا تھا فرزند رسول کچھ سکھا دیجئے، فرزند رسول کچھ بتا دیجئے، فرزند رسول کچھ موعظہ کیجئے، فرزند رسول یہ مسئلہ بتا دیجئے. سب کو مسائل بتاتے تھے. روزمرہ کا معمول تھا کچھ دیر عبادتوں کے علاوہ، نماز کے علاوہ، تلاوت کے علاوہ، دعا کے علاوہ، کچھ دیر مسجد نبوی میں بیٹھ کر لوگوں کے مشکلات سننا اور اس کا جواب دینا. اس کے بعد دوسری نشست ہوتی تھی جس میں طالب علموں کو درس کہنا. یہ روزمرہ کی روٹین ہے. ہر ہفتے میں روز جمعہ ایک مرتبہ عمومی وعظ کہنا، اور یہ وعظ، یہ سب چیزیں لکھی ہوئی تاریخ میں محفوظ ہیں. دوستوں نے بھی لکھی ہیں، دشمنوں نے بھی، دشمنوں نے بھی لکھی ہیں، اور بعض ایسے اصحاب ہیں جنہوں نے امام کا پورا خطبہ لکھا، لکھنے کے بعد پھر امام کی خدمت میں پہنچے، اور امام کی خدمت میں پہنچنے کے بعد کہا آقا آپ نے جو کچھ فرمایا تھا یہ ہم نے لکھا ہے، ذرا نظر ڈال لیجئے صحیح لکھا ہے یا غلط، کہیں کوئی غلطی تو نہیں ہے. وہ چیزیں بھی موجود ہیں، خدا جزائے خیر عطا فرمائے. ثقۃ الاسلام حضرت علامہ محمد ابن یعقوب کلینی کو، انہوں نے کتاب کافی میں، اصول کافی میں بھی، فروع کافی میں بھی، روضہ کافی میں بھی، کافی میں بہت سے امام کے مواعظ، امام سجاد علیہ السلام کے مواعظ اور آپ کے خطبات اور آپ کے دروس، آپ کے لیکچرز جمع کیے ہیں، اور پوری سند کے ساتھ کہ کس نے لکھا، کب امام کو دکھایا، امام نے کب اس کی تصحیح فرمائی. اور ہمارے یہاں یہ ہے امام کی روزانہ کی اور زندگی. اور اس کا نتیجہ یہ تھا کہ پوری مملکت اسلامی میں کوئی ایسا نہ تھا جو فیضان امامت سے مستفیض نہ ہوا ہو. ایک جملہ اور یاد رکھیں، اور وہ جملہ یہ ہے کہ آج جو اسلام پوری دنیا میں موجود ہے، آج جتنا اسلام جس کے پاس موجود ہے، آج جتنا بھی اسلام
جس کے پاس بھی موجود ہے صرف اور صرف ریاضت سید سجاد ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے اسلام شناس تھے وہ تو سب کے سب کربلا میں شہید ہو گئے. ابھی صبر کیجئے، ابھی ضبط کیجئے. ضبط کرنا بھی ایک ریاضت ہے، ضبط کرنا بھی ایک ریاضت ہے. جتنے اسلام شناس تھے وہ کربلا میں شہید ہو گئے. اب جو کچھ علم فقہ، علم کلام، علم اخلاق، علم عرفان، اب جو کچھ علوم انسانی، علوم اسلامی کا سرمایہ ہے، یہ سب ایک سید سجاد کی تربیت اور عطا کا نتیجہ ہے. خدا آپ حضرات کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، سرمایوں میں برکت عطا فرمائے کہ آپ سید سجاد کی یاد منا رہے ہیں. اور بس اس کا ایک مظہر، بہت سے لوگ خدمت کرتے ہیں مگر پھر بھی جو حاکم ہوتا ہے اسے تو سب پہچانتے ہیں، لیکن ہمیشہ یہ ہوا ہے. توجہ رکھیے گا بس ایک جملے پر، ایک نقطے پر، تاریخی واقعہ ہے. جو حاکم ہوتا ہے، کسی بھی ملک کا پریسیڈنٹ ہو، وزیر اعظم ہو، جو بھی ہو، جو حاکم ہے اسے سب پہچانتے ہیں. لیکن کوئی کتنا ہی بڑا اسکالر ہو وہ اتنا نہیں پہچانا جاتا جتنا حاکم پہچانا جاتا ہے. توجہ ہے بھائی، اسکالر کو اسکالرز پہچانتے ہیں، اسٹوڈنٹس پہچانتے ہیں، لیکن عوام سب کے سب پہچان لیں یہ ممکن نہیں ہوتا، ممکن نہیں ہے. مگر حج کے موسم میں حاکم بھی موجود ہے، سید سجاد بھی موجود ہیں. حاکم کوشش کر رہا ہے کہ حجر اسود کو بوسہ دے، کوئی راہ دینے کے لیے تیار نہیں، جبکہ حاکم کے ساتھ حشم و خدم بھی ہیں. اور ادھر فرزند رسول آیا، مجمع نے کائی کی طرح چھٹ کر راہ دینا شروع کی، پورے سکون و وقار کے ساتھ امام آگے بڑھے، حجر اسود کو بوسہ دیا، طواف مکمل کیا، اور اس شان سے مکمل کیا کہ حاکم وقت حسد میں مبتلا ہو گیا، رشک میں مبتلا ہو گیا. اس کے قریب کے لوگوں نے پوچھا یہ کون ہے، یا خود اس نے تجاہل عارفانہ کے طور پر کہا یہ کون ہے. لیکن جب اس سے لوگوں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، اس نے کہا میں نہیں جانتا، خلقت جسے جانتی ہو. اسے آپ نہیں جانتے، توجہ ہے، توجہ ہے. اور اس وقت ایک جو بظاہر انہی کا درباری شاعر تھا وہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا آپ کا یہ کہنا کہ میں نہیں جانتا انہیں کوئی ضرر نہیں پہنچائے گا. ذرا جرأت دیکھیے، یہ جملہ تاریخ میں محفوظ ہے. آپ کا یہ کہنا کہ انہیں میں نہیں جانتا انہیں کوئی ضرر نہیں پہنچائے گا، جملہ اتنا ہی ہے، جملہ اتنا ہی ہے مگر پیغام پورا ہے، یعنی انہیں نہ پہچاننا تجھے ضرر پہنچائے گا. انہیں نہ پہچاننا تجھے ضرر پہنچائے گا، اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی. انہیں نہ پہچاننا تجھے ضرر پہنچائے گا. اور اس کے بعد شاعر تھا، عاشق تھا، کھڑا ہو گیا. یا سائلی این حل الجود والکرم، عندي بیان اذا طلابه قدم، هذا الذي تعرف البطحاء وطعته والبيت يعرفه والحل والحرم. قصیدہ برجستہ شروع ہو گیا. ارے او پوچھنے والے کہ
جود و سخا کا محل کہاں پر ہے؟ آجا میرے پاس بیان موجود ہے کہ کہاں وجود ہے جود و سخا کا. اور یہ ذات وہ ھذا الذی تعرف البطھاء وطأته تعرف البطھاء وطأته یہ وہ ہے جس کے نقش قدم کو زمین بطھا پہچانتی ہے. یہ وہ ہے جس کے نقش قدم کو سینہ مکہ پہچانتا ہے, زمین بطھا پہچانتی ہے. والبیت یعرفہ والحل والحرم اور یہ جو گھر ہے, یہ بیت, یہ خانہ کعبہ, یہ انہیں پہچانتا ہے. خانہ کعبہ انہیں پہچانتا ہے, خانہ کعبہ پہچانتا ہے. یہ اس کا پوتا ہے جس کی وجہ سے میں قبلہ بنا. سیرت یہ خلقت کیوں پہچانتی تھی؟ یہ خلقت کیوں پہچانتی تھی؟ اس لیے پہچانتی تھی کہ جو معمولات زندگی تھے سید سجاد کے, جو معمولات زندگی تھے, ہر ایک کی خبر گیری کرنا, ہر ایک کی حاجت روائی کرنا. میں نے پہلے روز ایک روایت پڑھی تھی جو بہت مشہور و معروف ہے, حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کی. بہت مشہور و معروف روایت تھی کہ ایک شامی آیا اور اس نے گستاخی کی اور امام نے کس حلم و بردباری سے جواب دیا, جبکہ امام اپنے گھر سے تشریف لائے تھے باہر. سید سجاد کے متعلق روایت موجود ہے, دشمنوں نے لکھا ہے, دشمنوں نے روایت لکھی ہے. سید سجاد مسجد نبوی سے برآمد ہوئے, مسجد سے جیسے ہی باہر آئے ایک شخص سے ملاقات ہوئی اور اس نے امام کی شان میں گستاخیاں کی اور بہت زیادہ گستاخیاں کی سب و شتم. امام تحمل فرماتے رہے, امام کے ساتھ جو چند غلام تھے وہ بڑھے آگے تاکہ اس کو پکڑیں, امام نے روک دیا, کہا نہیں رہنے دو. اور اس کے بعد آگے بڑھ کے کہا ما ستر عنک من امرنا اکثر, ہمارے جو صفات, ہمارے جو ملکات, ہمارا جو امر تجھ سے پوشیدہ ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہمارے بارے میں جو کچھ تو نہیں جانتا وہ بہت زیادہ ہے. کیا جملہ ہے, سید سجاد کا جملہ ہے, امام زین العابدین علیہ السلام کا جملہ ہے. ما ستر عنک من امرنا ما ستر عنک من امرنا اکثر, بہت ہے جو تو نہیں جانتا ہمارے بارے میں. الک حاجہ, کیا کوئی حاجت ہے تیری؟ الک حاجہ, کیا حاجت ہے تیری؟ اور اس کے بعد جو قمیص خود پہنے ہوئے تھے, جو جبہ, وہ اور اس کے ساتھ 5,000 درہم اسے عطا کر دیے, اسے عطا کر دیے. توجہ رہے, جیسے ہی اسے عطا کیا اس نے معلوم ہے جملہ کیا کہا, اشہد انک من اولاد المصطفیٰ, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ فرزند مصطفیٰ ہیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. حضور تشریف فرما تھے, حضور کے گرد اصحاب بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص آیا دروازہ مسجد پر گستاخیاں کرنے لگا حضور کی شان میں. حضور نے فرمایا اقطعوا لسانہ, اس کی زبان کاٹ دو. ایک صاحب بڑے قدموں سے آگے بڑھے, وہ تلوار جو تاریخ میں کبھی کہیں کام نہ آئی, وہ چمکنے لگی.
چمکنے لگی تلوار، ادھر علی ابن ابی طالب تشریف لائے، کیا کرتے ہو، ٹھہرو، کیا بات ہے، اس کی زبان کیوں کاٹنا چاہتے ہو؟ کہا حضور نے حکم دیا ہے، کہا اقطعوا لسانہ، اس کی زبان کاٹ دو۔ کہا اچھا ہوا کیا تھا؟ کہا گستاخیاں کر رہا تھا۔ کہا حضور نے کیا کہا ہے؟ کہا اقطعوا لسانہ۔ کہا یہی کہا ہے نا، آگے بڑھے۔ کہا تیری کوئی حاجت ہے؟ تیری کوئی حاجت ہے؟ اس نے کہا ہاں حاجت مند ہوں۔ حاجت پوری کر دی، نحال کر دیا، خوشی خوشی پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہوا چلا۔ پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہوا چلا، یہ تشریف لائے، یا رسول اللہ آپ نے جس کی زبان کاٹنے کے لیے کہا تھا، علی نے اسے مالا مال کر دیا۔ مسکرائے، کہا یہی تو میرا مقصد تھا۔ یہی تو میرا مقصد تھا، بے ساختہ کہا، ارے اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا۔ علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا۔ ایک جملہ ٹھہریے، 21ویں صدی ہے، آج کے حالات میں کہہ رہا ہوں، پیغمبر کی باتیں اگر علی کے حوالے سے سمجھیں گے تو دین دین رحمت رہے گا، غیروں کے حوالے سے سمجھیں گے تو دین دہشت گردی ہو جائے گا۔ پہلے ہی دن میرے ایک عزیز نے یہاں تشریف فرمائے، کہا یہ بتائیے آخر اس وقت دنیا میں کیا کہا جائے، کیا کیا جائے، کیوں تمام مسلمان ہی ملکوں میں دہشت گردی نظر آ رہی ہے؟ ارے صرف ایک وجہ ہے، مسلمان علی کا راستہ بھول گئے۔ صرف ایک وجہ، مسلمان اسلام علی سے سیکھے، مسلمان پیغمبر کی حدیث علی سے سمجھے۔ سمجھنے کی ضرورت ہے نا، دونوں حضور کی بزم میں رہتے تھے نا، دونوں رہتے تھے نا، حضور نے ایک جملہ کہا، حضور نے کہا اقطعوا لسانہ، اقطعوا کے معنی ڈکشنری میں ہے کاٹ دو، اقطعوا لسانہ اس کی زبان کاٹ دو۔ ایک صاحب نے تلوار اٹھائی، دوسرے نے اسے نحال کر دیا، اور رسول نے تصدیق کس کی کی؟ یہی مسئلہ ہے، جہاد کے مسائل ہوں یا امر بالمعروف کے مسائل ہوں یا نہی عن المنکر کے مسائل ہوں، اگر حضور کے ارشادات کو علی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو دین زخم انسانیت کا مرہم بن جائے گا۔ درد انسانیت کا مداوا ہو جائے گا۔ اور اگر کسی اور سے سمجھا
جو سخن شناس مصطفیٰ نہ ہو. اب وہی اگر آپ کا ذوق بیدار ہوگا اور فارسی کا یا مصرع ذہن میں ہوگا تو سمجھ میں آئے گا کہ سخن شناس نئی دل برا خطا انجاز. اے عزیز سخن شناس نہیں ہو, زبان نہیں سمجھتے, بات نہیں سمجھتے, ہمارے محاورے نہیں سمجھتے. میر انیس کے مرثیے یہاں بہت پڑھے جاتے ہوں گے. میر انیس بعض محاوروں پہ کہتے تھے ممبر سے, یہ ہمارے گھر کی زبان ہے. مصطفیٰ رحمت عالم ہے, مصطفیٰ کے گھر کی زبان یہ ہے کہ جب وہ کہیں کہ کسی کی زبان کاٹ دو اس کے معنی یہ ہے کہ اس کی احتیاج پوری کر دو. اس کی ضرورت پوری کر دو. مزاج سمجھو دین کا, مزاج رحمت ہے, دین رحمت ہے. شریعت کو کیسے سمجھیں گے, شریعت کے احکام کیسے ثابت ہوں گے جب تک محمد کے گھر کی زبان نہ آتی ہو. محمد کے گھر کی زبان جنہیں آتی تھی انہوں نے اس کی تشریح اپنے انداز سے کی. بس یہ واقعہ ذہن میں ہے. اب پھر سنا رہا ہوں وہ فقرہ کہ اس نے کیا کہا جب سید سجاد نے عطا کیا, اشہد انک من اولاد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اولاد مصطفیٰ ہو. بس گفتگو ختم ہو گئی, بس گفتگو ختم ہو گئی. ایک یہ ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اولاد مصطفیٰ میں ہو, اور ایک وہ مقام ہے جہاں سید سجاد کو کہنا پڑا ہے, او یزید بتا رسول اللہ تیرے نانا تھے یا میرے. اجرکم علی اللہ. بس اب جی بھر کے گریا کیجیے. آج آپ نے بہت ضبط کیا ہے, اور آج آپ پر یہ بھی ثابت ہوا کہ جناب سید سجاد کے فضائل بھی پڑھنا ایک خطیب کے لیے کتنا دشوار مرحلہ ہوتا ہے. فضائل پڑھنے کے لیے آپ کو اوپر کتنی پابندیاں لگانی پڑتی ہیں. بس اب آپ کو اختیار ہے, اب اس امام کا تابوت اٹھے گا جو امام اپنے باپ کا تابوت نہیں اٹھا سکتا. بہت دیر ہو چکی ہے, جی بھر کے گریا کر لیجئے. میں گزشتہ دو شبوں سے ایک ترتیب و تسلسل کے ساتھ سید سجاد کے مصائب ذکر کر رہا ہوں. اشارتاً سید سجاد کے کیا کیا مصائب میں ذکر کر چکا ہوں. ایک مصیبت سب سے بڑی تو یہ ہے کہ سید سجاد زندہ رہے اور بنو ہاشم میں سے 18 شہید ہو گئے, 72 کا لشکر ذبح ہو گیا. پوری زندگی سید سجاد اس کا اظہار کرتے رہے کہ یہ مصیبت میرے لیے بہت بڑی مصیبت تھی کہ میں زندہ رہوں. جملہ سنیے گا, جملہ معرفت کے مقامات ہیں. سید سجاد نے یہ نہیں کہا ہے, یہ تو ہم لوگ ترجمہ کرتے ہیں, ترجمانی کرتے ہیں, اپنے انداز میں گفتگو کہہ کے آگے بڑھ جاتے ہیں. سید سجاد یہ نہیں کہتے تھے کہ مجھے یہ صدمہ رہا کہ میں زندہ رہا اور بابا شہید ہو گئے. کہا میں زندہ رہا اور فرزند رسول شہید ہو گئے. تاریخ میں اٹھا کے دیکھ, متن تاریخ, متن تاریخ, اصل الفاظ امام کے یہ ہیں, میں زندہ رہوں اور فرزند رسول شہید ہو جائے. سید سجاد بیٹے ہیں مگر حسین کو فرزند رسول سمجھتے ہیں. بس اصل بنیاد یہی ہے کہ کون رسول سے کتنی وابستگی رکھتا ہے, کون رسول حق سے کتنی وابستگی رکھتا ہے. ایک ایک جملہ یہیں پر ٹھہر کے عرض کروں,
جذبات کو جذبات سے ملائیے. سید سجاد کو ہمیشہ یہ غم رہا کہ میں زندہ رہ گیا اور فرزند رسول شہید ہو گئے, اور یہی غم حسین کو اس وقت تھا جب حسین علی اکبر کو رخصت کر رہے تھے. جملہ یاد ہے نا, جملہ حسین کا یاد ہے, حسین کو بیٹے کے مرنے کا غم نہیں تھا, حسین کی شجاعت یہ تھی, شجاعت یہ تھی کہ حسین نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو بھیجنا چاہا. سب سے پہلے تاریخیں اٹھا کے دیکھی, سب سے پہلے اپنے بیٹے کو بھیجنا چاہا, اصحاب آ گئے, نہیں آقا یہ نہیں ہو سکتا. جب اصحاب کی فہرست تمام ہو گئی صرف بنی ہاشم رہ گئے, بنی ہاشم میں سب سے پہلے حسین نے علی اکبر کو بھیجا, لیکن بھیجتے وقت چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا اور آسمان کی طرف ہاتھوں کو اٹھا کر کہا اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم, پروردگار اب تو گواہ رہنا اس قوم پر, فقد برز الیہم غلامون, ان کی طرف وہ غلام جا رہا ہے, وہ جوان جا رہا ہے کہ اشبہ الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک, جو تیرے رسول کی شبیہ ہے, وَكُنَّا اِذَا اشْتَقْنَا لِزِيَارَ إِلَى زِيَارَةِ نَبِيِّهِ نَظَرْنَا إِلَيْهِ, اور جب ہم مشتاق ہوتے تھے کہ تیرے نبی کی زیارت کر لیں تو ہم اسے دیکھ لیتے تھے. یعنی حسین بیٹے کی شہادت پر اگر مضطرب ہے تو اس لیے کہ یہ شبیہ رسول ہے, اور سید سجاد اگر باپ کی شہادت پر مضطرب ہیں تو اس لیے کہ باپ فرزند رسول ہے. مسلمانان عزیز, معرفت کے ابواب کھولیں. بس گفتگو کو ذرا اور آگے بڑھا دو. پہلی مصیبت یہی تھی کہ حسین شہید ہو گئے اور سید سجاد زندہ رہے, اس کے بعد مصیبتیں بڑھتی رہیں. کل میں نے ایک جملہ کہا تھا, کتنی بڑی قیامت تھی کہ اسیروں کے قافلے کی مہار سید سجاد کو, اور خاص خاص موقعوں پر یہ ہوا. کتنی بڑی مصیبت, سید سجاد مہار ناقہ تھامے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. یہ بھی روایتیں, کبھی کبھی سید سجاد کو بھی ناقے پہ بٹھاتے تھے, دشمن لے کے آگے چلتے تھے, لیکن ہر اہم موقع پر مہار ناقہ سید سجاد کو دے دیتے تھے. سید سجاد کوفے میں داخل ہوئے, کوفے میں جب داخل ہوئے تو اب مصیبت سنیے گا. بی بی زینب نے ایک فرمائش کی, بی بی زینب نے کہا بیٹا دشمنوں سے یہ کہو, سجاد نے یہ بات کہی مگر تسلیم نہیں کی گئی, دربار میں داخل ہوئے. اور جب دربار میں داخل ہوئے تو کیا منظر دیکھا ہے سید سجاد نے. بس میں جناب سید سجاد کی شہادت تک آج مصائب نہیں پڑھ سکوں گا. کیا منظر دیکھا ہے سید سجاد نے, یہ منظر دو مرتبہ دیکھنے پڑے. سید سجاد جو دربار میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ حاکم وقت پسر زیاد تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور تشت طلا میں حسین کا سر رکھا ہوا ہے. اور ابن زیاد ریش مبارک حسین سے بے ادبی کر رہا ہے, اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے, حسین کے لب و دندان سے گستاخی ہو رہی ہے. سید سجاد نے دیکھا, سید سجاد پہ کیا گزری ہوگی یہ میں نہیں کہہ سکتا. وہاں ایک صحابی موجود تھا, زید ابن ارقم, زید ابن ارقم صحابی رسول ہیں. صحابی رسول اٹھ گیا, او لعین اپنی چھڑی ہٹا لے,
میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے رسول اللہ ان لبوں کا بوسا دیتے. اجرکم علی اللہ. سید سجاد, سید سجاد یہ صدمہ دیکھا. سید سجاد نے بھی احتجاجات کیے ہیں. سید سجاد کے قتل کا حکم ہوا. ایک جملہ سنیں, سید سجاد کی بڑی مصیبت, بیٹا ماں کے کام آتا ہے, بیٹا باپ کے کام آتا ہے. ماں پر, بہن پر, حبی پر کوئی آنچ آ جائے, جوان بیٹا بچاتا ہے. مگر ہائے سید سجاد, کربلا میں جلتے ہوئے خیمے سے بچایا تو پھوپھی نے, اور جب عبید اللہ ابن زیاد نے سید سجاد کو قتل کرنے کا حکم دیا تو پھر زینب آگے بڑھی. او عبید اللہ ابن زیاد, یہ نہیں ہو سکتا. اگر سجاد کو قتل کرنا ہے تو مجھے پہلے قتل کرتے. اپنا گلا زینب نے سید سجاد کے گلے پہ رکھ دیا. ممکن نہیں ہے میں زندہ رہ جاؤں اور زین العابدین قتل ہو جائے. بس عزیزو, بس آج اس سید سجاد کا تابوت برآمد ہوگا جس کو زینب نے بچایا, اور اس کے بعد یہ قافلہ شام تک پہنچا, اور جب توہین و اہانت کی حد ہو گئی تو سید سجاد نے کہا, او حاکم, او لعین, یہ بتا رسول اللہ تیرے نانا تھے یا میرے نانا؟ دربار میں انقلاب آیا, دربار میں انقلاب آیا. بس ایک جملہ کہہ رہا ہوں, حفظ مراتب دیکھیں, حفظ مراتب. سید سجاد ہیں, دربار میں انقلاب آیا, یزید مجبور ہوا کہ رہائی کا حکم دے, مگر امام وقت ہوتے ہوئے اب خود فیصلہ نہیں کر رہے ہیں. کہ میں فیصلہ نہیں کروں گا, پھوپھی زینب سے پوچھوں گا. پھوپھی اماں, پھوپھی اماں یہ بتائیے, حاکم اجازت دے رہا ہے, اب آپ شام میں رہیں گی یا مدینے جائیں گی یا کربلا جائیں گی؟ بس آخری جملے, آخری جملے, آخری جملے. سید سجاد نے پھوپھی سے پوچھا, پھوپھی نے اپنا فیصلہ سنایا. کیا فیصلہ سنایا؟ کہ ہم مدینے جائیں گے, مگر دو بڑی شرطیں ہیں. پہلے ہم یہاں عزاداری کریں گے, اور اس کے بعد ہم کربلا جائیں گے, کربلا ہوتے ہوئے مدینے جائیں گے. زینب کی دونوں شرطیں منظور ہوئیں. بس ایک جملہ, زینب کی دونوں شرطیں منظور ہوئیں, اور جب عزاداری کا سلسلہ شروع ہوا تو زینب نے کہا, ہمیں کچھ نہیں چاہیے, بس ہمارے وارثوں کے کٹے ہوئے سر ہمیں دے دیے جائیں. ہمارے وارثوں کے کٹے ہوئے سر ہمیں دے دیے جائیں. روایات میں ہے, سر آئے, ایک ایک بی بی نے اٹھ کے ایک ایک سر کا استقبال کیا. زینب اٹھی اور اس نے حسین کا سر اپنے آغوش میں لیا. آزاداری ہوئی. اس کے بعد جو قافلہ کربلا کے لیے روانہ ہوا تو یہ قافلہ معمولی نہیں ہے, سر حسین قافلے کے ساتھ ساتھ ہے. سید سجاد نے اپنے بابا کا سر لا کر کربلا میں جسد مبارک کے ساتھ دفن کیا. سید سجاد نے بابا کا سر تو دفن کر دیا, مگر ایک زخم دل سید سجاد پر ہمیشہ تازہ رہا. ایک زخم, اور وہ کیا زخم تھا؟ وہ یہ تھا کہ ہم خود بابا کو
کربلا میں اس حالت میں چھوڑ کے گئے تھے کہ ان کا لاشا پامال ہو چکا تھا اور انہیں کفن نہیں دے سکے تھے، انہیں لحد میں نہیں اتار سکے تھے، یہ زخم پھر بھی تازہ رہا۔ اس لیے جب سید سجاد کا وقت آخر آیا، سید سجاد نے وصیتیں کی، تو اس میں آخری وصیت یہ تھی، آخری وصیت یہ تھی، بیٹا اب میری وصیتیں پوری ہو گئیں، اب مجھے زمین پر لٹا دو۔ بیٹوں نے کہا، عزیزوں نے کہا، بابا آپ کا جسم بہت کمزور ہے، زہر کے اثرات پورے جسم میں ہیں، آپ اسی فرش پر رہیں۔ کہا نہیں، زمین پر، تخت پر نہیں، زمین پر۔ عزیزوں جب زمین پر لٹانے لگے، کہا یہ فرش ہٹا دو، یہ چٹائی ہٹا دو، یہ حصیر، یہ بوریا کچھ نہیں، خاک پر لٹاؤ، خاک پر لٹاؤ۔ عزیزوں نے کہا، بابا آخر خاک پر لیٹنے کا سبب کیا ہے؟ کہا میں وہ منظر نہیں بھول سکتا جب میرا بابا کربلا کی گرم ریت تھا، دیکھو رو کفن پڑا ہوا۔